लोग हम पर भरोसा करके सो गए हैं, हम पर भरोसा करके सो गए हैं, और हम सो जाएं तो फिर क्या बनेगा? हम पर भरोसा किया है तो हम उसकी कदर करते रात भर जागते हैं, कभी किताबें देखते हैं, कभी मसले देखते हैं, कभी ये सब कुछ देखते हैं। तो इसका अजर क्या है कि अगर वो दुनिया से चला भी जाए अल्लाह अजर खत्म नहीं करता। ये हम तुम हैं जो किसी का मुआवजा खत्म कर देते हैं। अल्लाह तो रहीम और करीम है, कहता है ये मेरे दीन का मुजाहिद है, दीन का सिपाही है, मैं इसे अजर देता हूं तो सदा देता ही रहूंगा। अल्लाह के खजानों में क्या कमी है? अल्लाह की रहमतों में क्या कमी है? रब ताला की इनायतें तो ला बेशुमार हैं, इतनी देता है कि इंसान के तसव्वुर में नहीं। तो अल्लाह ताला सरहद इस्लाम की हिफाजत करने वाला, अल्लाह ताला उसे अजर सवाब अता फरमाता है। और दूसरा, जिसने किसी को इल्म सिखाया, जब तक उस इल्म पर अमल किया जाएगा उसके लिए उसका अमल जारी रहेगा। हैं? किसी ने सिखाया भाई ऐसे करो, किसी ने कहा ऐसे करो, नमाज पढ़ो, रोजा रखो, इबादत करो, तो ये सारी चीजें क्या है? उस पर कोई अमल करता है तो उसको अजर सवाब मिलता है। जिसने को सदका किया, उसे जारी किया, तो जब तक वो पाया जाएगा उसका अजर सवाब उसे मिलेगा। कोई भी अच्छा काम किया, अल्लाह की रजा के लिए किया, जब तक वो पाया गया है उसका अजर सवाब मिलता है। सादा सी मिसाल पहले ऐसे देते थे, कुआं खुदवाया, कुआं खुदवाता है, कुआं खुदवाते ही अल्लाह ताला क्या करता है? जब तक कोई पानी पिएगा अल्लाह उसका अजर उसको अता फरमाता है। बल्कि यहां तक फरमाया, मोमिन जो दरख्त लगाता है, खेती लगाता है, इस खेती से कोई परिंदा ऊपर चोंच लगाकर कोई परिंदा किसके फल को खा जाता है, खाता फल परिंदा है, अजर मिलता है दरख्त लगाने वाले को। ये अल्लाह की मेहरबानी। फिर यहां तक फरमाया, अगर वो फल चोरी भी हो जाए तो रब ताला फिर भी क्या करता है? जिसने फल लगाया उसको अजर सवाब अता फरमाता है। तो ये अल्लाह ताला देता है अजर, रब के देने में कमी नहीं है। आइए ईमान वालों, दरख्त लगाते हैं, दरख्त ईमान के दरख्त लगाते हैं। ये दुनिया के दरख्त हैं ही हैं, ईमान के दरख्त लगाते हैं, लोगों के सीनों में दरख्त लगाते हैं। सबसे बेहतर जमीन तो मोमिन के सीने की जमीन होती है, और सबसे बेहतर दरख्त तो कलमा तय्यबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का है। और सबसे बेहतर दरख्त लगाने वाले तो फिर अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। हम तो वैसे ही हैं, बस जैसे आ गया। तो अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए। हाँ, जो कोई मोमिन किसी मोमिन के दिल में कलमा तय्यबा का बीज पैवस्त कर देता है, फिर वो बीज सदा रहता है, जब तक वो जारी रहता है, अल्लाह ताला की रहमतें से माला माल रहता है। एक आदमी को कलमा पढ़ाया, उसने पढ़ाया, आगे पढ़ाया, आगे पढ़ाया, कितना है? कभी सोचिए, हम में यहां जो है ना, ये बैठे जितने हैं, इनमें अरब से आए हुए लोग कम हैं। उनकी भी अलग मिसाल है, लेकिन अरब से यहां सैयद भी होंगे। इस तरह जो बुजुर्ग वो हमारे खुलफाए राशिदीन की औलाद में से भी होंगे, ये कम लोग हैं। लेकिन यहां ये हमारी नस्लें ज्यादा चलती हैं। कोई अराई बैठा होगा, कोई राजपूत बैठा होगा, कोई फुला बैठा होगा, कोई मुख्तलिफ ही है। तो ये कौन सी नस्लें हैं भाई? ये इस इंडिया की है। इनके बड़े मुशरिक से किसी की 10वीं पीढ़ी पहले कोई मुसलमान हुआ, किसी की 15वीं पीढ़ी पहले कोई मुसलमान हुआ, कोई अभी पाकिस्तान बनते सिख की औलाद था, मुसलमान हो गया। अब जिसने सबसे पहले कलमा पढ़ाया किसी को, अब उसकी औलाद जितनी भी क़यामत तक होगी उस कलमा पढ़ाने वाले को सवाब मिलता रहेगा। किसी ने कलमा पढ़ाया तो मुसलमान हुए ना, बड़ो ऐसे तो नहीं मुसलमान हो गए, किसी की नजर से हुए, किसी के कर्म से हुए, तो जितने हो गए मुसलमान, अब क़यामत तक वो मुसलमान होंगे तो इसका सवाब किसको मिलेगा? उस पढ़ाने वाले को। आइए बच्चों को दर्स देते हैं, बच्चों घरों में जाते तो कहते हैं अस्सलामु अलैकुम, है? तो जब अस्सलामु अलैकुम कहेंगे तो जिसने सिखा दिया और जो इस पर अमल करता रहेगा क़यामत तक उसे अजर सवाब मिलता रहेगा। ये अल्लाह ताला का इनाम, ये रब ताला का लुत्फ व करम है। तो आइए, अब दीन फैल रहा है। हम जब हमारी अपनी उम्र थी, जब बच्चे थे, तो ऐसी बातें बहुत कम मिलती थी। अब अल्लाह ताला की मेहरबानी है कि हमें बड़े आसान तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन की बातें मिल रही हैं। तो जो आसान तरीके से आ रही, आकर किसी ना किसी को तो अल्लाह ने तौफीक दी है। तो जो कोशिश करके ऐसे करता है, रब ताला की रहमत और लुत्फ व करम होता है। ये आजाद कश्मीर की सरजमीन है। हमारे हजरत रहमतुल्लाह तआला जब वहां पहले गए
تو اس وقت حالت یہ تھی کہ کسی اس علاقے میں کسی کے ہاں بچی پیدا ہوئی، 3 دن تک اذان دینے والا نہیں ملا، کوئی کان میں اذان دے سکے. یہ 47-48 کی بات ہوگی، اس وقت کی بات ہے. کوئی اذان دینے والے. فرمایا اچھا کوشش کرتے، اللہ مہربانی کرے. پھر کوشش اور مہربانی کیا ہوئی، اب ہر گھر کے اندر وہاں تقریباً حافظ قرآن موجود ہے. یہ اللہ مسجدیں جگہ جگہ بنی ہوئی. تو یہ ایک آدمی چل، اب جب قیامت تک یہ رہے گی، حافظ در حافظ رہے گا، آگے سے آگے جائے گا، وہ آگے سے آگے نیکی پھیلائے گا. تو جس نے یہ کام کیا اس کو اجر و ثواب ملتا رہے گا. تو اللہ اجر دیتا ہے، ہم نے نہیں دینا. ہم ہو تو کنجوسی کر جائیں گے. دینے والا خالق، دینے والا مالک ہے. تو اس خالق اور مالک نے جتنا کرم کیا ہے، قیامت تک جتنا کرم ہوتا رہے گا، ان کو اجر و ثواب ملتا رہے گا. اور وہ آدمی جس نے نیک بیٹا چھوڑا، جو اس کے مرنے کے بعد دعا کرتا ہے، تو اس کا اجر بھی اس دعا اس آدمی کو ملتا ہے. کسی کی نیک اولاد ہے، اچھا بیٹا ہے، وہ نماز پڑھتا ہے، کہتا ربنا اغفر لی ولوالدی، رب اس کے درجے بلند کر دے. بیٹھے بیٹھے اسے خیال آتا ہے یا اللہ میرے ماں باپ کو معاف کر دے، میرے ماں باپ کو معاف کر دے. ہمارے بزرگ ایک سادہ سا تذکرہ کہتے ہیں، ایک آدمی گیا اور وہ اسے گاؤں والوں نے ٹھہرنے شاید نہ دیا ہوگا، وہ رات جنگل میں، وہ قبرستان میں چلا گیا. وہیں بیٹھا بیٹھا اسے اونگ سی آ گئی. اونگ سی آئی تو اسے ایک منظر دکھایا گیا کہ لوگ سارے اپنی قبروں سے باہر آ گئے ہیں اور آسمان سے کوئی چیز نازل ہو رہی، جیسے بارش نہیں، شکر نما کوئی چیز ہے لیکن بارش کی صورت میں ایسی گر رہی ہے. لوگ اکٹھے کر رہے ہیں، اپنے اپنے ڈھیر لگا رہے ہیں. بھئی یہ کیا چیز ہے؟ جیسے اولے گرے بچے اکٹھے کر. اب تو اولے ہی کبھی گرے ہم نے نہیں دیکھا بڑا سا، پہلے بچپن میں تو بڑے اولے گرتے تھے، اب اولے گرتے لوگ اکٹھے کرتے ہیں. اب وہ اکٹھے اسی طرح وہ چیز اکٹھی کر. ایک آدمی پرے بیٹھا ہے اکیلا، وہ اس کے پاس چلا. بھئی یہ کیا معاملہ ہے؟ کہنے لگا تمہیں معلوم نہیں آج جمعرات ہے؟ اچھا ہاں مجھے تو خیال نہیں تھا. یہ جمعرات کو مسلمان دعائیں مانگتے ہیں اپنے گھروں میں اپنے بزرگوں کے لیے، ساتھ آ کر میں کہتے ہیں یا اللہ اس کا ثواب تمام مسلمانوں کو پہنچا دے. تو یہ اجتماعی ثواب ہے نا، اللہ یہ شکر کی صورت میں نازل کرتا ہے. کہنے لگا تجھے ضرورت نہیں، تو اکیلا ہی بیٹھا چوڑا ہو کے بیٹھا ہوا ہے اور تجھے ضرورت نہیں. کہنے لگا بس ایسے ہوا کہ اللہ نے توفیق دی کہ میں نے اپنے بچے کو قرآن یاد کروا دیا تھا. میرا بچہ حافظ قرآن، اور یہ ہماری اسی گاؤں میں اسی شہر میں مٹھائی کی دکان ہے. تو میرا بچہ صبح مٹھائی کی دکان کھولتا ہے، ساتھ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم شروع کر دیتا ہے. گاہک آتا ہے تلاوت روکتا ہے، اس کو مٹھائی دیتا ہے، شام تک پورا قرآن پڑھ لیتا ہے. اور شام کو صرف اتنا کہتا ہے یا اللہ اس کا ثواب میرے اس ابا کو پہنچا دے جس نے مجھے قرآن یاد کروایا، اور مجھے تو روزانہ پورے قرآن کا ثواب ملتا ہے، مجھے اس کی کیا ضرورت ہے. تو بات ہے کہ جو آدمی اپنے بڑوں کو یاد کرتا ہے، اللہ اس کو اجر و ثواب. نیک اولاد کتنی اچھی نعمت ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے اللہ ہر اہل ایمان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے. جسے اللہ تعالیٰ نیک اور صالح اولاد عطا فرماتا ہے اس کے دونوں جہاں سنورے رہتے ہیں. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما
آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم یا اکرم الخلق مالی من نلوذ بہ سواک عند حلول الحادث العمام مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كل یا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق. یہ تو بیمار ہیں، یہ کاغذائے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی اور باقی جو بیمار ہیں جو ذکر نہیں کرے اللہ سب بیماروں کو شفا دے، اللہ مہربانی فرمائے. یہ لکھا ہے جی ہمارا دل چاہتا ہے کہ آپ 9:30 بجے آیا کریں، ہم آپ کا درس زیادہ سننا چاہتے ہیں انشاءاللہ. بس طبیعت ابھی سنبھل رہی ہے، پوری نہیں، گلا بھی ساتھ نہیں دے رہا. اتنا ہی قبول فرم، پھر میرا شفا آ جائے گا انشاءاللہ. میرا تو جی چاہتا 9 بجے آ جاؤں، ایسی کون سی بات ہے، آپ آنے والے بنے صحیح انشاءاللہ. تو یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، بس طبیعت کا دعا کریں، اللہ تعالیٰ خیر و عافیت رکھے. سب کے لیے دعا کیجیے، اللہ تعالیٰ سب پر مہربانی. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اے اللہ ارحم الراحمین، ہمارے اس درس حدیث کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہمارے آنے جانے کو قبول فرما. اے اللہ ہماری نیتوں میں اخلاص عطا فرما، اپنی رضا کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمیں صبح و شام اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اپنی یاد کی توفیق عطا فرما. الہی ہم پہ مہربانی فرما. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد پاک کے صدقے ہماری جھولیاں بھر دے مولا، ہماری جھولیاں بھر دے مولا. وہ ذات اقدس جن کے وجود سے تو نے پوری دنیا کو پاک و صاف کر دیا، ہمارے دل بھی پاک کر دے، ہمارے سینے پاک کر دے، ہماری نگاہیں پاک کر دے، ہماری زبانیں پاک کر دے، ہماری سماعتیں پاک کر دے. یہی اپنے پیارے ناموں کا واسطہ بیماروں کو شفا دے دے، بیماروں کو شفا دے دے مولا. کئی پریشان حال بھائی ان کو پریشانیوں سے نجات دے دے مولا. سب کا کاروبار میں برکت عطا کر دے، روزی رزق میں برکت عطا کر دے. صلی اللہ علی حبیبہ الکریم وعلی آلہ وصحبہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.